Hello friends, how are you? کیسے آپ سب؟ میں ہوں آپ کی اپنی جان آفرین خان. کیسے آپ سر؟ کیا ہو رہا ہے استاد جی؟ استاد جی میرے تو چاندی کے میں باہر کھلوا دے گٹے بھی لال ہوئے ہیں جن گجرا میں. ہاں جی کیسے ہو سارے؟ آج کل ماشاء اللہ جو ہے نا آفس سے وہ چار چار لڑکے کو مجھے تو یہ کرواتے ہو آپ لیکن کیسے یہ ماشاء اللہ خود بڑی مراد ہے کیوں مارے وہ پاری ٹریڈر ڈگا جا کتنے جتنے بھی سانگس میں کرتی ہوں مینس کے یہ ماشاء اللہ کوریوگرافر ہیں استاد جانو ان کا نام ہے استاد جانو وکاس دونوں بھائی ہیں دونوں کوریوگرافر ہیں اور ابھی جو میں گانا کر رہی ہوں اس ڈرامے میں کیا نام ہے ڈرامے کا دل لے گئی الفلا تھیٹر میں اس میں میں گانا کر رہی ہوں کن من لائی کالے بدلا وہ بھی میرے استاد ہاں میرے استاد دیکھنے میں اتنے ینگ بندہ کہنا ہے کہ نہیں منڈا لیا ہے نام ہی تو جانو رکھا ہوا ہے تاکہ کوئی کڑی کہنا جانو کپل کی لڑائی ہو جائے ذیشان علی جانو جو ہے میرے استاد جی کا نام ہے نک نیم جانو ہے اور ان کی فیس بک آئی ڈی جو ہے وہ بھی ذیشان علی جانو کے نام سے ہے اور بس استاد جی آپ کا پیار آپ کی دعائیں ہیں کہ ماشاء اللہ پاک نے یہ مقام جو ہے مجھے دیا ہے ماما کی دعائیں آپ اللہ پاک اور آپ کو عزت دے تھینک یو اور نو میں آ گئی ہوں بڑے میں آ گیا ہوں I'm a girl, I'm a baby doll. Barbie doll. Barbie doll. چلو ٹھیک ہے اب میری انٹری آنے والی ہے اب میں گانے بجانے والی ہوں اب میں رات کو بات کروں گی اب میں چلتی ہوں ہٹ لائک اینڈ کمنٹ